اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، افضل الذکر لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم۔ ویورز، آج ہم آئے ہوئے ہیں مونگ پھلی کی منڈی میں۔ میں ہوں عاقل عمران نوید ملک۔ آل دی بیسٹ، چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، کامنٹ کریں اور شیئر بھی کریں۔ تو ویورز، چل کے ویڈیو کو شروع کرتے ہیں اور انشاءاللہ آپ کو مزہ آئے گا۔ جناب، کیا حال ہے جناب؟ ٹھیک ٹھاک، شکر ہے اللہ تعالیٰ کا۔ اچھا، آپ مونگ کا کام کرتے ہیں؟ جی سر۔ ٹھیک ہے۔ اچھا، ہمیں تھوڑا سا اس کے بارے میں بتائیں۔ جی جی۔ کہ یہ کیسے آپ مکس کرتے ہیں؟ ٹھیک ہے، آپ کا سسٹم کیا ہے؟ جی، صبح سے ذمہ دار لے کے آتے ہیں اپنے گھروں سے۔ صحیح ہو گیا، ہم مزدور لوگ ہیں۔ ٹھیک ہو گیا۔ اس کو اتارتے ہیں، کلٹی کرتے ہیں، بھرتے ہیں، تلائی کرتے ہیں، سب اوکے کرتے ہیں۔ صحیح ہو گیا۔ پھر اس کے بعد یہ دڑا لگتا ہے، یہ جو پیچھے نظر آ رہا ہے نا 300-400 بوری کا، یہ ایسے دڑا لگتا ہے۔ پھر اس کو بیلچہ لگاتے ہیں، پھر بھرتے ہیں، پھر جس نے خرید کیا ہوتا ہے پھر اس کے پاس پہنچاتے ہیں۔ صحیح ہے، ٹھیک ہو گیا۔ ویور جی، آپ دیکھ سکتے ہیں کہ آپ تو یہ 10-20-25 کا پیکٹ لے کے کھا لیتے ہیں، لیکن یہ آپ دیکھ سکتے ہیں آج ہم کو جو چیز آپ کو دکھا رہے ہیں کہ یہ کتنا مشکل پروسیجر ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے، تو کیسے جناب یہ لوگ محنت کر کے تو آپ کو جو ہے مزید اچھی اچھی چیزیں پیش کرتے ہیں۔ اچھا، یہ آپ کی جو لیبر ہے، یہ مطلب آپ اس علاقے کے ہیں کہ اور کسی علاقے کی طرف سے آئے ہوئے ہیں؟ یہ جو میرا دوست کھلویا ہوا ہے، یہ کیڑا علاقہ بھائی؟ جنگ۔ اچھا، اور مختلف جتنے مزدور آئے ہوئے ہیں، کوئی لیا، کوئی بکر، کوئی سندھ، کوئی میاں والی، کوئی اٹک، دور دور سے آئے ہیں سب مزدور۔ چلے، بہت اچھا لگا جناب بات کر کے، اللہ پاک آپ کے کام میں برکت پیدا کرے۔ ٹھیک ہے ویورز، آپ کو مزید اچھی اچھی آگے ویڈیو آپ کو دکھاتے ہیں۔ یہ جو مونگ پھلی ہوتی ہے، اس کو مکس کرنے کا پروسیجر جاری ہے جناب، بہت بڑی محنت کے بعد یہ عمل جو ہے نا۔ یہ دیکھیں جناب، ویڈیو آپ انجوائے کر رہے ہیں، آپ کو کبھی بھی ایسی ویڈیو نہیں ملے گی، مونگ پھلی مکس ہو رہی ہے جناب۔ آپ تو بس کھا کے بستر میں گرم ہو جاتے ہیں، اصل چیز یہ ہے۔ انجوائے کریں، لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ Thank you.
जी हाँ वीवर, तो अभी मूँगफली की बोली शुरू होने वाली है, उसका चल के मैं आप लोगों को व्यू देता हूँ। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगेगी। बदल गई ₹55,000 जी, ₹50,000 ₹55,000 अस्सलाम वालेकुम भाईजान, ठीक हैं?
وعلیکم السلام، ٹھیک اللہ کا شکر ہے، بالکل خیریت. کیا نام ہے آپ کا جناب؟ مقصود سلطان. ماشاءاللہ، اچھا نام ہے. اچھا، یہ مونگ پھلی کے بارے میں انفارمیشن تھوڑی سی چاہیے. ویسے تو ویڈیو ہم بنا لی ہے، تو یہ بتائیں کہ یہ کاروبار کیسا ہے اور یہ کیسے آپ کرتے ہیں؟ یہ بہت اچھا کاروبار ہے، زمیندار کو اس کو بہت فائدہ ہوتا ہے، لیکن حکومت کو اس کو سپورٹ کرنا چاہیے میرے خیال میں. ہاں، یہ بات تو ضروری ہے نا، کیونکہ حکومت سپورٹ کرے گی تو پھر زمیندار کا جو ہے نا دل بڑھتا ہے. صحیح ہے. نہیں، حکومتی لیول پہ نہ زمیندار کو کوئی فائدہ ہو رہا ہے، نہ ہی آرتیان صاحبان کو ہو رہا ہے. یہ جو کلر ہے مونگ پھلی کا، سیم ہم نے دیکھا ہے، بعض سفید ہے، بعض کا رنگ کالا ہے، تو یہ مکس کرتے ہیں، کیا چکر ہوتا ہے؟ نہیں، یہ مختلف ہوتا ہے نا، زمینوں کو ہوتا ہے، کوئی وائٹ ہوتی ہے، کوئی زمین کالی ہوتی ہے، تو اس میں تھوڑا سا جو ہے نا کلر کا فرق پڑ جاتا ہے. چلے، شکریہ، تھینک یو، آپ کا ٹائم لیا سر، بہت شکریہ. السلام علیکم جناب، یوٹیوب میری طرف السلام علیکم. وعلیکم السلام. اچھا، یہ دس ذرا پڑھش پڑی نے کاروبار کیسا کیسا کام شام ہے؟ ڈولیا منڈی تو اسی گل کر رہے ہیں، پاکستان بیسٹ منڈی انشاءاللہ. صرف یہ کہ کوئی حکومت پنجاب جڑی پاکستان ہے اس زمیندار کوئی ریلیف دے، بڑی مشکل نہ فصل اگا کے اتنے منڈی چاہنے نہ دے، ریٹ شیٹ کوئی اچھا ہو، نہ ریلیف ملے کوئی ڈیزل نہ ہو، ہر چیز نہ کوئی جڑا زمیندار کوئی ریلیف ملنی چاہیے، تاکہ یہ جڑا خوشی نہ اور دل لگی نہ جڑا فصل اگاونے نے جڑی ہے اپنی محنت کرے کہ انڈیا تو مال آوے نے تے انہاں دے نال سرکار ساڈے مال تے بڑا اثر پاؤنا وے. اسی حکومت اگے درخواست کرنے کہ ساڈے اپنے ذاتی لوکل مال جڑے نے نا پرچیز کیتا ونجے، پاسپورٹ کیتا ونجے. چلے جی، ٹھیک ہے، شکریہ، بڑا اچھا لگا بات کر کے. اللہ پاک کاروبار میں برکت پیدا فرمائے. اور ٹھیک ہے ویورز، آپ کو انشاءاللہ ویڈیو اچھی لگے گی، چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا اور لائک اور بیل کا آئیکن دبانا نہ بھولیے گا.